एक बड़ा आसान सा काम और है, अजान हो रही है, अजान हो रही है अगर तो आप अजान का जवाब दें, और अजान का जवाब देने के बाद आप दरूद शरीफ पढ़ें, और दरूद शरीफ पढ़ने के बाद वो जो मशहूर दुआ है اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته, یہ دعا پڑھ. اس دعا میں ہم اللہ سے کیا مانگتے ہیں کہ اے اللہ تو اپنے نبی کو اس مقام وسیلہ تک پہنچا دے جس کا تو نے وعدہ کیا ہے. مقام وسیلہ کیا ہے؟ یہ جنت میں خاص مقام ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جس نے اذان کا جواب دیا, اور یہ صحیح مسلم کی روایت ہے, جس نے اذان کا جواب دیا اور میرے اوپر درود پڑھا اللہ اس کے اوپر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا ثم اسأل اللہ لی الوسیلہ, پھر اللہ سے میرے لیے وسیلہ مانگو, اور وسیلہ جنت میں ایک مقام کا نام ہے جو اللہ کے کسی ایک بندے کے لیے کو ملے گا, اور مجھے امید ہے کہ وہ مجھے ملے گا. تو جس نے میرے لیے اللہ سے وسیلہ مانگا حلت لہ الشفاعہ, قیامت کے دن میں اس کی شفاعت کروں گا. ارے ہم گنہگاروں کو قیامت کے دن اللہ کے رسول کی شفاعت نصیب ہو, یہ ہم سے ہمارے لیے اس کے بڑھ کے کچھ نصیبی کی بات کیا ہوگی. ایک دعا پڑھنے پر رسول شفاعت کریں گے قیامت کے دن ہماری, تو ہمیں اس موقع کو چوکنا نہیں چاہیے. اذان کا جواب دینے کی عادت ڈالیے, اور اذان کے بعد آپ درود شریف پڑھیں اور یہ دعا پڑھ لیا کریں.